Hello and Assalamu alaikum viewers, this is your host Fahim Jafri and you are watching गुजरांवाला मीडिया। हमारे आज के इस प्रोग्राम का नाम है कल्चर्स गुरु और इसके लिए हमने आज दावत दी है गुजरांवाला की एक बहुत ही कैप्टिवेटिंग और मल्टीफेसिटेड पर्सनालिटी डॉक्टर तैमूर कयानी साहब को। डॉक्टर साहब बाय प्रोफेशन एक एजुकेशनिस्ट हैं, गुजरांवाला गिफ्ट यूनिवर्सिटी में लैंग्वेज सेंटर के डायरेक्टर हैं, ड्रामा राइटर हैं, थिएटर और आर्ट के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है, PhD होल्डर हैं इंग्लिश लिटरेचर में। तो इंतहाई इख्तिसार के साथ सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपनी मसरूफ़ियत में से हमारे लिए वक्त निकाला। थैंक यू सो मच एंड वेलकम टू द शो। जाफ़ी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतना ऑनर देने का, और मैं समझता हूँ कि आज बड़ा आप लोग के साथ आप जैसे जो वेल इन्फॉर्म्ड एंकर हैं उनके साथ बात करने का मौका मिलेगा और एक चीज़ों को आपके साथ एक्सप्लोर करने का मौका मिलेगा। सो आई एम रियली थैंकफुल टू यू एंड योर इंस्टीट्यूशन। अच्छा सर, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमें बताइएगा अपनी लाइफ जर्नी के बारे में, एकेडमिक जर्नी के बारे में। ये डॉक्टरेट जो आपने इंग्लिश लिटरेचर में सिक्योर कर लिया है, ये यहाँ तक का सफ़र कैसा रहा आपका? देखिए बहुत ही दिलचस्प सफ़र है, क्योंकि सफ़र इसलिए दिलचस्प है कि मेरी 4 ईयर जो BS है वो बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन में थी और अमेरिका से, और उसके बाद फिर मेरा एक सफ़र चेंज होता है। वो चेंज इसलिए होता है कि मैंने माइनर में लिटरेचर पढ़ा और फिर ऐसे लगा कि जैसे मैं पैदा ही लिटरेचर के लिए हूँ, और फिर लिटरेचर में ख़ुद को ले जाते हुए फिर मैंने मास्टर्स किया इसके अंदर पंजाब यूनिवर्सिटी से, और फिर आगे मैंने बड़ी दिलचस्प बात है कि मैंने MS किया फिल्म एंड TV में भी, और फिर फाइनली आपको मैंने जैसा आपने जिक्र किया कि मैंने PhD की लिटरेचर के अंदर, और एक बड़ा तालीमी सफ़र में सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन मैं समझता हूँ गिफ्ट यूनिवर्सिटी की है, क्योंकि गिफ्ट यूनिवर्सिटी ने मुझे गुजरांवाला में बुलाया। मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है, लेकिन अब तो ऐसा लगता है जैसे लिटरेचर के लिए पैदा हुआ था उसी तरह मैं पैदा ही गुजरांवाला के लिए हुआ था। अच्छा सर, आगे बढ़ते हैं। स्टीरियोटाइप्स हैं कुछ लैंग्वेजेस के हवाले से, कल्चर के हवाले से। एक कॉमन परसेप्शन है कि जो इंसान ज़्यादा बेहतर अंग्रेज़ी बोल सकता है उसका इंटेलेक्ट लेवल कंपैरेटिवली बेहतर है। आपका क्या कहना है इस बारे में? देखिए इसके बारे में मेरी एक राय है। मेरी राय ये कि सबसे पहले अगर आप अपनी नेटिव लैंग्वेज में अच्छे नहीं होते तो आप कभी भी किसी फॉरेन लैंग्वेज में अच्छे नहीं हो सकते। तो मैं आप अपने व्यूअर्स को आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप पंजाबी में या उर्दू में अपनी लोकल लैंग्वेज में अच्छे नहीं हैं तो फिर सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपको इंग्लिश ग्रैब करने में सहूलत हो। तो एक तो ये बात। दूसरी बात ये कि देखिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपकी वोकैबुलरी बढ़ाती हैं। इंग्लिश का एक की खूबी ये है कि उसका सेंटेंस स्ट्रक्चर आसान है, और दूसरी खूबी ये है कि उसके अंदर बुक्स मौजूद हैं, वो बुक्स मौजूद है जो आपके शोबे में काम आती हैं। तो एक तो ये है कि या तो हम उनको ट्रांसलेट करें या फिर हम क्या करें कि अपनी इस लैंग्वेज स्किल्स को इम्प्रूव करें। और मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि ये बड़ी ज़्यादती की बात है कि आप इंटेलिजेंस को इक्वेट करें किसी भी लैंग्वेज के साथ। ये ज़रूर है कि अगर आपकी लैंग्वेज स्किल्स इम्प्रूव हैं और आप उसको अच्छी तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट कर सकते हैं तो उसका नतीजा क्या निकलेगा? नतीजा ये निकलेगा कि लोग आपको इंटेलिजेंट समझेंगे। अच्छा सर, आप चूँकि एक लैंग्वेज सेंटर को रन कर रहे हैं, उसके डायरेक्टर के तौर पर अपने फ़राइज़ से अंजाम दे रहे हैं, तो हमारे ऑडियंस को बताएं कि कोई भी नई लैंग्वेज सीखने के लिए कुछ बुनियादी टिप्स जो होती हैं वो क्या हो सकती हैं? देखिए हमारी एक स्ट्रेटजी है गिफ्ट लैंग्वेज सेंटर में। वो सेंटर में ये कि हम चारों स्किल्स यानी रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग एंड स्पीकिंग उसको एक साथ पढ़ाते हैं। तो अगर आपने में से जो लोग अपनी लैंग्वेज स्किल्स इंप्रूव करना चाहते हैं तो सबसे पहली अहम टिप ये है कि चारों स्किल्स को इख्तियार करें। IELTS के अंदर भी खूबी है, मतलब IELTS की तरह तर्ज के ऊपर आप अपना प्रोग्राम खुद डिज़ाइन कर सकते हैं कि आप कौन सी मूवीज़ देखेंगे, कौन सी चीज़ सुनेंगे। फिर आप अपना कोई दोस्त का इंतखाब करें जो ख़ुद भी अपनी लैंग्वेज स्किल्स इंप्रूव करना चाहता हो, उसके साथ बात करें। और आखिरी अहम चीज़ जाफ़ी साहब जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो ये कि कॉन्टेक्चुअलाइज़ करें, सिनेरियोज़ डेवलप करें। मिसाल के तौर पे आपने असाइनमेंट बना लें अपनी कि जी हम 2 दोस्त हैं और हमने 2 दोस्तों ने एक्सप्लोर करना है कि हमारी हॉबीज़ किस किस्म की हैं। हमने ये एक्सप्लोर करना है कि आज हम जब खाना खाने गए तो हमें कौन सी चीज़ पसंद आई, उसको आपने इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लेना। अच्छा सर, आई हैव हर्ड इट समवेयर दैट यू कैन मास्टर अ लैंग्वेज व्हेन यू स्टार्ट थिंकिंग इन दैट लैंग्वेज। व्हाट डू यू थिंक, इज़ इट ट्रू? फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स a great question. Matter of fact is that whenever you get the excellence in one language, actually it happens that you dream in that language also, because this is the psychological effect of that learning that language. So I must say that this is true, but I must say that that you can learn multiple languages
بائی فوکسنگ آن دی مین ایریاز. جیسا میں نے آپ کو کہا کہ لسننگ، ریڈنگ، رائٹنگ اور اسپیکنگ. تو یہ ضرور ہے کہ کیونکہ ہمارے آپ کو پتہ ہے کلونیل پاسٹ بھی ہے، اور اس کلونیل پاسٹ میں یہ تھا کہ انگریزوں نے اس بات کو بڑی طاقت سے کنفرم کرنے کی کوشش کی ہے کہ دیکھیے اگر آپ انگلش میں سوچیں گے انگلش میں تو پھر آپ کی انگلش ٹھیک ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروسیس خود بخود ٹریگر ہو جاتا ہے. انسان کا مائنڈ بہت شارپ ہے، تیز ہے. اگر آپ اس کسی بھی لینگویج کے اندر ایکسیلنس لیتے ہیں، ٹرکش میں لیں، چائنیز میں لیں، تو ایونچولی کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کی سوچ کے اندر داخل ہو جاتا ہے. اچھا سر، ہمارے ملک کی سطح پر کافی عرصہ سے ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ ہمارا جتنا بھی اکیڈمک کریکولم ہے اسے ہمیں انگلش لینگویج سے اپنی نیٹیو لینگویج میں ٹرانسلیٹ کر لینا چاہیے تاکہ ہمارے لوگ اپنی زبان میں پڑھ سکیں اور ان کا پوٹینشیل کھل کے سامنے آ سکے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری نیٹیو جو زبان ہے، جو اردو ہے، اس میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ وہ اس سارے کریکولم کا بوجھ سہار پائے گی؟ دیکھیے یہ رومانٹک تھاٹ ہے اور میں کہتا ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے. اب ہمیں اس طرف سوچنا چاہیے، رومانس بھی ضروری ہے لائف میں. لیکن دیکھیے کچھ ایکچوئل گراؤنڈز ہیں. اب آپ دیکھیے آپ کو گریک لٹریچر ملتا ہے تو وہ بھی انگلش میں ملتا ہے. انگلش نے اپنے آپ کو ایک دنیا کی ایک ایسی لینگویج ثابت کی ہے کہ اس میں آپ ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں چیزوں کو. تو آپ ضرور کریں، لیکن یہ پروسیس سٹیپ بائی سٹیپ ہونا چاہیے تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہم اسی میں بہ جائیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں ساؤتھ کوریا کی. ساؤتھ کوریا نے یہی رومانٹک تھاٹ اپنائی اور پھر جلدی فیصلہ کیا کہ نہیں، ہمیں یہی جو ہم نے اپنی لوکل لینگویج کو اہمیت دی تھی، لیٹس گیو دیٹ سیم امپورٹنس ٹو انگلش. اینڈ واٹ ہیپنڈ؟ آئی مین دے ایکسیلڈ ان ایوری فیلڈ. آپ دیکھیے آج ساؤتھ کوریا کہاں کھڑا ہے. تو ہماری تو دیکھیے میں تو اکثر کہتا ہوں لوگوں کو کہ انگلش تو ہماری سیکنڈ لینگویج ہے، ضرور ہے، لیکن یہ ہماری ایک پاسٹ ہے اس کا ہمارے ساتھ. انگلش جو ہے وہ اتنی ہی مثال کے طور پہ میرے لیے تو میں یہ بڑی بات کر رہا ہوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انگلش بھی میری ویسی ہی لینگویج ہے جیسے پنجابی اور اردو ہے، کیونکہ 200 سال سے تو یہ ہم سیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں. اور آپ کو میں حیرت انگیز بات بتاؤں کہ اگر آپ پاکستان اور انڈیا کو ملا لیں تو آپ یقین مانیے کہ جتنا لٹریچر انگلش میں ہم پروڈیوس کرتے ہیں اتنا تو اس وقت انگلینڈ خود نہیں کر رہا. اچھا سر، بہت انسائٹفل تھی یہ چیزیں. آپ ماشاءاللہ پچھلے 5 سال سے گوجرانوالہ میں موجود ہیں، درس و تدریس سے وابستہ ہیں، ایک بہت بڑے ادارے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. گوجرانوالہ کا جو انٹلیکٹ لیول ہے ہماری یوتھ کا یا جو ہمارے یہاں پہ ماسز کا، اس کو اگر آپ کمپیئر کریں، چونکہ آپ نے دنیا بھر کا سفر کیا ہے، تو آپ کیسا پاتے ہیں گوجرانوالہ کو؟ دیکھیے میں آپ کو ایک حیرت انگیز بات بتاؤں. مجھے جو سب سے بہترین طالب علم ملے، سب سے ذہین کولیگز ملے، وہ ماشاءاللہ سے گفٹ یونیورسٹی میں ملے. اور یہ میرا تجزیہ یہ ہے، اور میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ جس لیول کے اوپر میں نے، کیونکہ میں نے پنجاب یونیورسٹی بھی پڑھایا، میں نے اور بھی پاکستان کی یونیورسٹیز میں پڑھایا. میں ریگولرلی جو ہے پاکستان کی ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں ورکشاپس کنڈکٹ کرتا ہوں، لینگویج ورکشاپس، تھیٹر ورکشاپس، اور اس سے مجھے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا لیول آف انٹیلیجنس ہے ہر جگہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے گوجرانوالہ کے اندر کبھی بھی احساس نہیں ہوا کہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ اس میں کوئی کمی ہے. صرف پرابلم کیا ہے؟ پرابلم ہے اپرچونیٹیز پرووائڈ کرنے کا. آپ ان کو کیا اپرچونیٹیز دیتے ہیں، کس قسم کا انوائرمنٹ دیتے ہیں، تو وہ ایکسیل کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں. دیٹس ایکسیلنٹ سر. اچھا سر، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، مشتاق احمد یوسفی صاحب نے کہا تھا کہ پڑھانے اور خود کو استاد کہلوانے میں جو نشہ ہے، جو مزہ ہے، وہ دنیا میں بادشاہی میں ہو تو ہو، ورنہ دنیا کا ہر نشہ اس کے سامنے ہیچ ہے. تو آپ چونکہ ماشاءاللہ استاد ہیں، آپ کو یہ نشہ کیسا محسوس ہوتا ہے؟ آپ یقین کریں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کثرت نفسی سے کام لیا ہے. یہ تو بادشاہت میں بھی یہ نشہ نہیں آ سکتا جو پڑھانے میں نشہ ہے. کیونکہ دیکھیے اس کے اندر آپ کے اندر ہیوملٹی پیدا ہوتی ہے، اس کے اندر آپ لوگوں کا ساتھ پیدا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ جو آپ کو عزت دیتے ہیں، آج مقام دیتے ہیں. دیکھیے جعفری صاحب، آپ اتنے مشہور اینکر ہیں اور آج آپ نے مجھے بلایا، تو میرے لیے کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے. یہ بھی تو ایک نشہ ہے نا کہ آپ جیسے قابل، روشن، انٹیلیجنٹ لوگ جو ہیں وہ میرے سے بات کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیچنگ جو ہے یہ بڑا کمال ہے کہ مجھے اس کے پیسے دیے جاتے ہیں. تو یہ تو کام ایسا ہے کہ انسان فری بھی کرے تو اس میں کوئی پرابلم نہیں. پیغمبر ہی پیش ہے نا. اچھا سر، گوجرانوالہ کے لیے، یہاں کی یوتھ کے لیے اور نئی زبان سیکھنے والے لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر میں ان کو پیغام یہ دوں گا کہ آپ پنجابی جو لینگویج ہے وہ آپ ماشاءاللہ بڑی اچھی بول لیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں. میرے خیال میں گوجرانوالہ کے لوگوں میں ایک ذرا 1% بھی کمپلیکس نہیں ہے کہ اگر آپ کو جو لاہور اور دوسری جگہوں میں ملتا ہے کہ وہ پنجابی نہیں بولتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ پنجابی میں کو بڑے اچھی طرح اس کے سینٹینس سٹرکچرز کو، اس کی چیزوں کو پڑھیں. اگر آپ اس کو وہ زبان آپ قابو کر لیں
تو آپ یقین مانیں آپ اس کے بعد انگلش سیکھیے, اردو سیکھیے, آپ ہر زبان میں ایکسل کریں. یہ میرا کی میسج ہے آج کے لیے. Thank you so much for your time. It was a very insightful and a very comprehensive interview, sir. We learned a lot and we look forward to learn from you in the future as well. Thank you so much. Such a great time. جی ویئرس, میں نے تو ڈاکٹر تیمور کیانی صاحب سے بہت کچھ سیکھا اور مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا. مزید ایسے پروگرام سے اپڈیٹ رہنے کے لیے اور گوجرانوالہ کے حالات و واقعات سے اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے چینل گوجرانوالہ میڈیا کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو سو مچ.